برم کے عادت آتی ہے سنہری جا ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ
सरकार दिवती ने दे उड़ उड़ के बुलाए जाते ने चाहे से आ रद्दा परी असलत एवे कर दे पड़ा चाहे से आ रद्दा परी असलत एवे कर दे उसने भी मदीना देख लिया इसने भी मदीना देख लिया उसने भी मदीना देख लिया इसने भी मदीना देख लिया सरकार कभी तो मैं भी कहूं सरकार कभी तो मैं भी कहूं मैंने भी मदीना देख लिया बड़ा चाहे ज़िया रद्दा बड़ी असरत مدینہ پاک ہی مجھے پیارا ہے اور وہ تعریفیں مدینہ پاک کی ہو رہی ہیں اور یہ میرے کچھ آقا کریم کے محبت والے شہر مدینہ کے دوست بھی ہیں جو یہاں جلوہ گر ہیں دائیں ہاتھ اٹھائیں ذرا ہاتھ اٹھائیں بھائی یہ پہلے میں پڑھ رہا تھا اب میرے بادشاہ نے مجھے کہا ہے کہ مدینہ پاک کی وہ بات سنانی ہے میرا اکیلے کا پڑھنا کچھ اور ہے اے صدا بڑا خوبصورت ہے
فرانس بڑا خوبصورت ہے، پیرس بڑا خوبصورت ہے۔ یہ آپ کو موضوع سمجھ آ جائے گا لوگوں، میرے شاعری کی کیفیت کیوں ہے اور یہ آنسو ٹپ ٹپ جو گر رہے ہیں اپنے نانے کے حرم مبارک کے لیے، شہر مبارک کے لیے، گلی مبارک کے لیے، موادہ شریف کے لیے، اس کی وجہ کیا ہے سمجھنا ہے۔ وہ تعریفیں کرتا جا رہا ہے دنیا کے بڑے بڑے شہروں کی، مگر عاشق کہتا ہے مت اور کسی شہر کی روداد سناؤ، مت اور کسی شہر کی روداد سناؤ، سو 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 سو
یہ حضور کے خانوادے ہیں حضور کے شہزادے ہیں اللہ کریم ان کے صدقے عطا فرماتا ہے اور میں نے جو کیفیت کی وہ ایک محبت میں شاہ صاحب کے قدموں کو پکڑ لیا اور میں نے کہا کہ Yeah.